يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ایک مرتبہ محبت سے دروش پڑھ لیجئے، الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. میرے انتہائی معزز احترام بزرگوں، عزیز دوستو، بالخصوص حضور سیدی و مرشدی قبلہ صاحبزادہ والا شان حضور قبلہ پیر سید محمد اعظم علی شاہ صاحب دامن بارگاہ القدسیہ، آج کی یہ عظیم شان محفل، اس محفل کو دو نسبتیں ہیں. ایک نسبت اس کو میلاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ ہے، اور دوسری نسبت حضور قبلہ عالم حضرت پیر سید بابا نور نبی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کے عرس مبارک کے ساتھ ہے. الحمدللہ علی ذلک، رب کائنات کے فضل و کرم سے اور اس کی دی ہوئی عنایت سے اس فقیر کو اب 19واں سال ہے اس آستانے کی حاضری. آپ تمام دوست جانتے ہیں کہ اس آستانے کی حاضری میں اپنے لیے سعادت مندی بھی سمجھتا ہوں اور اپنے لیے ذریعہ بخشش بھی جانتا ہوں، اور سب کا عقیدہ یہی ہے، سب کا ایمان بھی یہی ہے. ایک آل رسول کے ساتھ نسبت ہو جانا یہ سب سے بڑی کامیابی ہے. پیر تو بہت ہوتے ہیں، بڑے بڑے پیر آپ دیکھتے ہیں، دیکھتے رہیں گے قیامت، یہ سلسلہ پیروں کا جاری رہے گا. لیکن میرے کی ماں کا بھی غلام، کسی غلام کو، کسی مرید کو اس کا پیر اگر سید زیادہ مل جائے تو یہ کائنات کے اندر سب سے بڑی دولت ہے. اللہ آپ تمام احباب کو ایک سید گھرانے سے آپ کا تعلق ہے، نسبت ہے. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں میں دعا کرتا ہوں آپ آمین کہیں کہ خالق کائنات ہم سب کو حضور کی آل پاک کی نسبت اور سنگت ہمارے لیے یہ ذریعہ نظام بنا دے، اور یہ سنگت ہماری قائم رہے، ہماری اولاد در اولاد ان سید زادوں کی وابستگی اور ان کے ساتھ وہ تعلق جان رہے، تاکہ ہماری آنے والی نسلیں جو ہے وہ ان سے فیضیاب ہو سکے. پیارے پیر ماں علیہ السلام کے غلام، میں نے اپنے بارے میں عرض کر دیا کہ 18-19 سال ہے مجھے اس درد کی حاضری کے لیے، اور میں جو یوسف کا نکال رہا آ کر محسوس کرتا ہوں اور جو روحانیت مجھے ملتی ہے، واللہ میں کوئی خوش آمدی نہیں، نہ مجھے خوش آمد آتی ہے. اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے یہ آستانہ، یہ گیٹ، بلکہ آستانے کا یہ جو یہ سٹاپ ہے کوٹ محمود شریف، آستانے پہ بعد میں آتا ہوں، وہاں سے میں جب اپنی موٹر سائیکل ٹرن کرتا ہوں آستانے کی طرف تو مجھے ایک روحانیت محسوس ہوتی ہے، مجھے نور سا محسوس ہوتا ہے، اور اللہ کے ولی بھی ہیں، سید زادے بھی ہیں، حضور کی اولاد بھی ہیں، اور اس آستانے کے اندر آنے والے ہر غلام کو نور بھی ملتا ہے اور دل میں سرور بھی ملتا ہے، ان کو سرور بھی ملتا ہے. تو کریم آقا کے غلام، آج کی یہ عظیم شان محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جس کی صدارت حضور قبلہ پیر طریقت رہبر شریعت واقف رموز حقیقت منبع جود و سخا حضرت پیر سید محمد اعظم علی شاہ دامن برکاتہ القدسیہ فرما رہے ہیں، آپ اپنے پیر و مرشد کی زیارت بھی کریں، اور ایک سید زادے کا دیدار بھی ہو رہا ہو اور پھر کرم کی بارش بھی ہو رہی ہو، کتنا بڑا کرم ہے ہم غلاموں پہ کہ ایک سید زادے کا دیدار بھی ہو رہا ہے، اوپر سے رب کی رحمت کی برسات بھی ہو رہی ہے.
رب کائنات قرآن کریم کے اندر فرماتا ہے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اے حبیب ہم نے تیرے ذکر کو تیرے لیے بلند کر دیا، تیرے ذکر کو ہم نے تیرے لیے بلند کر دیا، اللہ کے محبوب کا ذکر بلند اللہ کرنے والا ہے، محبوب کا ذکر بلند کرنے والی ذات خالق کائنات کی ذات ہے، ہم بھلا کیا بلند کر سکتے ہیں، ہم تو اپنے بختوں کو بلند کرنے کے لیے آئے ہیں کہ محبوب کا ذکر ہوگا ہمارے وقت کا ستارہ بلند ہوگا۔ پیارے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی غلام ہوں، آج خوشی کا دن ہے، آج خوشی کا دن ہے، مسلط کا دن ہے، کیوں کہ پیارے نبی پاک آقا کا میلاد ہے، آج آقا کے میلاد کو ہم خوشی کا دن کہتے ہیں، عید کا دن کہتے ہیں۔ اور کسی محبت والے نے کہا، بلکہ قرآن کا اس قرآن پاک کا ترجمہ کیا اس آیت کا، قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا، فرمایا جب اللہ کا فضل مل جائے، اللہ کی رحمت مل جائے، ایمان والو تم خوشی منایا کرو، کیا کیا کرو، اونچ اونچی آواز سے ذرا کیا کیا کرو، خوشی منایا کرو، اللہ کے محبوب آئے ہیں اور جس کا محبوب آیا ہے وہ بھی خوشی منا رہا ہے، اور جن کی طرف آیا تو آج ہم خوشی منانے کے لیے آقا کے میلاد کی خوشی میں آپ شریک ہیں اپنے حضور کی پیر طریقت حضور صاحب زادہ والا شان اپنے پیر مرشد کا دیدار بھی کر رہے ہیں۔ میں اپنی گفتگو کو شروع شروع میں بس پہلے ہی موقع پر میں جو کہنا ہے وہ کہہ دوں گا، جو میں نے کہنا ہے آغاز میں ہی کہہ دوں گا، بار بار بس میں نے میری ڈیوٹی حضور قبلہ پیسا کے جیسا اشارہ فرمائیں گے، جیسا حکم ہوگا بس اسی حکم کے مطابق میں یہ صبح تک انشاءاللہ ڈیوٹی کروں گا۔ میں اسی حوالے سے ایک شعر پیش کرتا ہوں، آقا کی آمد کی خوشی کا دن ہے، آقا کی میلاد کا دن ہے، محبت والے کہتے ہیں آج آقا تشریف لے آئے صاحب کو کہ وہ قصیدہ مدرشید کے جد اشعار پیش کریں، آپ محبت کے ساتھ مل کر پڑھیں گے تو انشاءاللہ ذوق پیدا ہوگا۔ Thank you.
खुदा